زندگی بے ول نہیں، تمام دوستاں کے السلام علیکم جی، امید ہے جناب سارے خیریت نال ہوسو۔ اج اساں حاضر ہیں جناب مانچسٹر لاہوری ڈیرے پر، دوست سارے اتھے موجود ہے جناب، ساڑھے جناب انتہائی محترم بھائی جان اختر محمود صاحب واپس آئے جی پاکستان تو، سارے دوست انہوں نے ملنے واسطے آئے، ہوں کھانے واسطے اتنے جناب بیٹھے ہاں لاہوری ڈیرا مانچسٹر۔ انہوں کو پوچھنے ہیں جناب انہوں نے ٹائم کی ہے جا گزریا پاکستان، پاکستان ٹائم کی ہے جی گزریا؟ جناب پاکستان ٹائم تو مصروفیت نہیں گزریا، کیونکہ پوتی نہیں وجہ تو جڑا زہر اس جانا پیا، تو بہت سارے جناب ملنے والے لوگ بھی آئے، پرانے دوست بھی ملے، تعزیت واسطے بھی بڑے دوروں لوگ آئے، بڑا ایک کہنے اچھا ٹائم تو نہ آکی سکنا، ایک ٹائم ایسا سا کہ سارے سو یادگار ہی سمجھی کرو، دوست یار ملے، 16 سال جی بڑا عرصہ سا 16 سال تو بعد، اور اسپیشلی ایک دوست سے جڑے 35 سال بعد ملے، جناب افتخار ہاشمی صاحب وہ ملے، دوست شفیق صاحب، عاطف صاحب اور دوست سے جڑے کافی ایک زمانے تو بعد ملاقات ہوئی، پر لگا کہ جی بہت اچھا ٹائم گزرا، آخری دن اسپیشلی جڑے سے کوئی تھوڑی فرصت ملی، اگے پیچھے جانا نہیں ہوا، تو ایک اچھا ٹائم سا، اور انشاءاللہ زندگی رہی تو کوشش کر سا کہ ہوں 16 سال نہ ہو، انشاءاللہ جڑا نا میں آخنا کہ 3-4 سال تو بعد جڑا نا ایک چکر لگنا چاہیے۔ بہت شکریہ جی بھائی اختر محمود جی، سلامت رہو جناب۔ تو ہوں مائک دینے جناب سید علی عمران کاظمی صاحب کی، یہ اپنے خیالات نہ اظہار کرن۔ جی زندگی بیبل نہیں پیج نے تمام ویورز کے السلام علیکم ورحمۃ اللہ، امید ہے تکڑے سننے والے تمام ماں باپ خیریت عافیت نال ہوسن۔ تفصیل تو تسا کی بیان کیتی جائی چکی شروع وچ کہ پیجان اختر محمود صاحب نے واپسی نہیں وجہ تو سارے دوست احباب اتنا کٹھے ہوئے ہوئے، تو ایک ریت قائم ہی ہے کٹھے ہونے والی، مل بھی تو گلاں کرنے والی، اچھے وقت جڑے ہوئے انہوں کے مزید اچھا بنانے نہیں ریت، زندگی بیول نہ خاصا رہا۔ پر اختر محمود صاحب اپنے پاکستان نے سفر نے حالات بیان کرنے سے پہ جی کہ یادگار سفر رہا انہوں نے، تو کل فیس بک نے وساطت نال پتہ چلیا جناب کہ انہوں نے یہ سفر مزید یادگار ہوئے گیا جس لئے ایف آئی اے والے انہوں نے گولڈ لیف نے ڈبی کٹی کی دی جناب، اور اس تو زیادہ بڑا انکشاف اس لئے ہویا جس لئے فیس بک اوپر لوگ کے آخر نہیں پہ جی کہ صرف کٹیا لوگوں کی روکیا جانا، دکھ ہویا اس کامنٹ نا، لیکن یہ ہے کہ زیادہ دکھ ہویا جڑا گولڈ لیف انہوں روکی کتا جی، نویں پاکستان پرانا گولڈ لیف روکنا نہیں سا، ہاں روکنا نہیں سا چائنا گولڈ لیف۔ بہرحال اے زندگی نا حصہ، یہ معاملات اونچ نیچ لگی آئی جی، بہرحال میں زیادہ وقت نہ کہ نہ تو سانا، ان شاء اللہ ہوں یہ مائک دینے ہیں جناب محترم یاسین پٹی صاحب کی، کسی تعارف نے محتاج نہیں، تکنے سننے والے تمام ماں باپ انہوں نے شخصیت تو بخوبی واقف ہو، ہوں اپنی گلوں تو کیا آپ سنا سن جی۔ مہربانی جی کاظمی صاحب، شکریہ سونا جناب، سب سے پہلے تو زندگی بیول نے جتنے بھی ویور ہے سارے کے السلام علیکم آخنے جی، امید ہے ٹھیک ٹھاک ہو سو، تو ماشاء اللہ جی رونقاں لگی ہوئی اج مانچسٹر سنگی دوست کٹھے ہوئے ہوئے ہیں، آئے سے اختر محمود رہے کہ ملنے واسطے ملاقات کرنے واسطے پاکستان سے واپس آئے سے، تو اتنے ذرا گیٹ ٹوگیدر ہوئی ہے جی، سارے سنگی دوست چلو کھانا چھانا کھائیے گپ شپ لیا جی، تو ماشاء اللہ سارے سنگی دوست حاضر ہیں، تو بڑی پیاری گلیں کرنے پہ کاظمی صاحب بھی یہ گل جی، نویں پاکستان پرانی گلیں تو چلیاں آئی ہیں شروع تو، کیونکہ یہ تبدیلی جڑی ہے یہ خالی بندے تبدیلی نہیں، ذہنی تبدیلی منگنا پاکستان دا، جب تک لوگوں نے ذہن نہ چینج ہو سن، لوگ آپ نہ چینج ہو سن، تب تک تبدیلی نہیں اچنی کہ صرف بندے تبدیل ہونے نال، تو امید کرنے ہیں جی کہ انشاءاللہ ایک دڑا لوگ ضرور جڑا نا وہ چینج ہو سن۔ مہربانی، شکریہ جناب، انشاءاللہ۔